नाज़रीन, बेवक्त की राख अलापने के मिस्ताक ये हंगामी वीलॉग मैं कर रहा हूँ हैदराबाद के एक अफसोसनाक वाक़े पर, जिसमें जो है 1200 गज़ का एक कीमती बंगला जो है उसे फ़रोख्त किया गया। बाद में उसका कब्ज़ा ना देने के मामले पर जो है वो एक सियासी जंग जो है सिंध के दो बाअसर तरीन सूबाई वज़रा जाम खान शोरो और शर्जील मेमन के माबैन छिड़ गई। ये जंग काफ़ी रोज़ तक चलती रही, लेकिन इस जंग के नतीजे में भी जब बंगले के कब्ज़ा छुड़वाने या कब्ज़ा दिलवाने का मामला हल ना हो सका, तो फिर इस जंग के शोलों ने ख़ुद सूबाई वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार और सूबाई वज़ीर आला मुराद अली शाह को भी अपनी लपेट में ले लिया, जिसके बाद उन दोनों में भी एक जंग छिड़ गई। और उस जंग के नतीजे में हमें जो है ख़ुद वज़ीर दाखिला जो है SSP हैदराबाद अदील चांडियो के पुश पर चट्टान की तरह से खड़े दिखाई दिए, जबकि दूसरी जानिब जो है वज़ीर आला सिंध जो है मुराद अली शाह भी बहुत ही मुश्तहिल थे, क्योंकि हाशमी ख़ानदान ने उन्हें घेरे में ले रखा था। जिसके बाद जो है वज़ीर आला की मुदाखलत और उनके हुक्म पर अदील चांडियो SSP हैदराबाद को निशान इबरत बनाते हुए बदतरीन सज़ा देकर हैदराबाद से तब्दील कर दिया गया। ये मामला है क्या, इसी पर आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। मैं हूं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। हैदराबाद से हमारे नुमाइंदा खसूसी अमीन रंगून वाला ने जो एक रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक इस जंग में वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार को मुंह की खानी पड़ी है, यानी कि उनकी बहुत ही रुसवाई हुई है, उनकी बहुत ही बेइज्जती हुई कि वो वज़ीर दाखिला होते हुए एक ग्रेड 19 के SSP अदील चांडियो को बचाने में कामयाब ना हो सके, बल्कि उन्हें एक तरीके से उनको सज़ा देकर जो है वज़ीर आला की जानिब से शटअप कॉल दी गई है। उन्हें एक तमांचा रसीद किया गया है वज़ीर दाखिला होते हुए। ये कहना है ख़ुद हमारे नुमाइंदा खसूस अमीन रंगून वाला का, और हैदराबाद के पुलिस ज़राए यही सब कुछ कहते हैं। ये मामला है क्या? हाशमी ख़ानदान का एक बंगला था, कोई 1200 गज़ पर मुश्तमिल, इसकी मालियत जो है वो 12 करोड़ थी, लेकिन उसे औने पौने दामों जो है जवाद मेमन ने ख़रीदा ख़ुद शर्जील मेमन की असर रसूख के नतीजे में, यानी कि 9 करोड़ में। मामला तय हो चुके, कब्ज़ा उन्हें दे दिया गया था। इस 9 करोड़ जो उन्होंने दिए, उसमें एक उन्होंने अपना मकान और कुछ उनको बाकी कैश दिया। तो ये अब इसके कागजात की मुंतकली का काम हो रहा था, कब्ज़ा मिल चुका था जवाद मेमन को। जवाद मेमन ने जो है उस बंगले की रिपेयरिंग, कुछ मुरम्मत की, कुछ और उसके आसाइश तज़ीन पर जो है कहते हैं कि 3 करोड़ रुपए खर्च किए। अब ये जो बंगले की सौदा किया गया था हाशमी ख़ानदान की तरफ से, जो है अमीर अली शाह बंगले के मालिक हैं, पीपल्स पार्टी के रहनुमा बताए जाते हैं। बंगला जो है वो इसी ख़ानदान की एक और ख़ातून को जो है उसके इल्म में लाए बग़ैर ये बंगला जो है इसका सौदा हुआ। जब उनको पता चला कि बंगला जो है उसमें तो कुछ रंग रोगन किया जा रहा है, तो पूछा भाई क्यों हो रहा है, तो पता चला कि उसको तो फ़रोख्त कर दिया। जिस पर फिर उन्होंने जो है वावेला मचाया कि उन्हें बताए बग़ैर उनके बाप दादा की ये निशानी है, ख़ानदानी बंगला है, इसे किसने बेचा, क्यों बेचा, मेरे जीते जी ये बंगला कोई नहीं फ़रोख्त कर सकता है, इसे फ़ौरन वापस किया जाए और बंगला मैं किसी को भी नहीं दूंगी। उन्होंने जब इस पर वावेला मचाया, तो उसके बाद जो है फिर हाशमी ख़ानदान को जो है वो सौदा जो है वो मनसूख करना पड़ा। उन्होंने कहा कि भाई हम ये सौदा कैंसिल करते हैं, हम इसे अब नहीं देते, हमें हमारा कब्ज़ा दिया जाए। जिसके बाद जो है वो कब्ज़ा छुड़वाने का मामला चल पड़ा, जिसमें फिर शर्जील मेमन कूद पड़े। दूसरी तरफ से जो है ख़ुद जाम खान शोरो आ गए कि भाई ये बंगला जो है वो अब चूँकि 3 करोड़ वो खर्च कर चुके हैं, लिहाजा अब ये 12 करोड़ जब तक आप वापस नहीं करोगे उस वक्त तक बंगला आपको नहीं दिया जाएगा। यही झगड़ा चल रहा था जाम खान शोरो और ख़ुद शर्जील मेमन में, लेकिन मामला हल नहीं हुआ। फिर जो है दूसरी पार्टी जो है जवाद मेमन जो है वो इस मसले को लेके कोर्ट में चले गए, और कोर्ट के ज़रिए जो है वो उस बंगले को सील करने का जो है वो आर्डर हासिल करके ले आए, जिस पर जो है मुतल्लिका SHO के ख़िलाफ़ भी जो है ख़ुद हाशमी ख़ानदान ने जो है वो वज़ीर आला सिंध से अप्रोच करके उन्हें गिरफ़्तार करके उन
کی تصویر بھجوانے کا مطالبہ کیا کہ انہوں نے جو ہے وہ ہاشمی خاندان کے خواتین کی بے حرمتی کی، ان کے تقدس کو پامال کیا، لہٰذا ایسے ایس ایچ او کو ہم برداشت نہیں کریں گے۔ جس کے بعد جو ہے وہ ایس ایس پی عدیل میمن پر پریشر پڑا، لیکن عدیل میمن نے آئیں شائیں کرتے رہے، کچھ نہیں کیا، جس پر جو کہتے ہیں کہ پھر وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے جو ہے فوری طور پر عدیل میمن کو نشان عبرت بناتے ہوئے جو ہے وہاں سے تبدیل کر کے لائن حاضر کر دیا، اور ان کی جگہ جو ہے وہ جیکب شکارپور کے جو ایس ایس پی ہیں چاچڑ کی جو ہے شاہ زیب چاچڑ کو جو ہے وہ حیدرآباد کا نیا ایس ایس پی تعینات کر دیا۔ اس وقت آپ نوٹیفیکیشن کی کاپی دیکھ رہے ہیں، لیکن اس تمام ٹرانسفر پوسٹنگ میں سب سے اہم ترین پوسٹنگ جو ہے وہ خود حیدرآباد کے ایس ایس پی عدیل چانڈیو کی ہے، جو کہ کباب میں اس وقت کہتے ہیں سینڈوچ بن گئے، دو ہاتھیوں کی جنگ میں جو ہے وہ پھنس گئے۔ یعنی انہوں نے جو ہے وہ خود شرجیل میمن کا ساتھ دیا جام خان شورو کے مقابلے میں۔ اب شرجیل میمن جو ہے خود وزیر اعلیٰ سندھ بننے کے مضبوط ترین امیدوار ہے۔ جب وزیر اعلیٰ کو پتہ چلا کہ بھئی یہ ایس ایس پی جو ہے وہ جام خان شورو کے بجائے جو ہے وہ خود شرجیل میمن کا جو ہے وہ زیادہ وفادار ہے، تو اس پر جو ہے وہ بہت چراغپا ہوئے، مشتعل ہوئے، اور انہوں نے کہا کہ ایسے ایس ایس پی کی جو ہے وہ ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے پھر انہیں کڈے لائن لگا دیا۔ یہ ہے عدیل چانڈیو کے ٹرانسفر کی اندرونی کہانی۔ اب میں نے کہا نا پروگرام کے شروع میں کہ اس ساری کارروائی میں جو ہے بہت ہی زیادہ مٹی اگر کسی کی پلیت ہوئی ہے تو وہ خود وزیر داخلہ ہے، جنہیں منہ کی کھانی پڑی۔ انہیں جو ہے وہ ایک شٹ اپ کال دی گئی ہے خود وزیر اعلیٰ کی طرف سے۔ ایک طریقے سے ان کی رڈ جو ہے وہ دو کوڑی کی ہوگی، دو ٹکے کی ہوگی۔ میں نے کل کے پروگرام میں انہیں ایک ناکام ترین وزیر داخلہ ڈکلیئر کیا تھا، بہت سارے شواہد کے ساتھ، کہ ایسا وزیر داخلہ جو کہ جس کا مشیر ایک برطرف پولیس کانسٹیبل ہے، جن کے مشورے پر آنکھ بند کر کے جو ہے وہ ایس ایس پیز، ڈی آئی جیز اور ایڈیشنل آئی جیز کے خلاف بھی کارروائی کرنے سے گریز نہیں کرتا، کیونکہ وہ ان کا کماؤ پوت ہے، لوٹ مار کرتا ہے، اور اس میں سے باقاعدہ حصہ بقول اس کے اوپر پہنچاتا ہے، چاہے وہ 10 کلو سونا لوٹے یا 5 کلو سونا لوٹے، لوٹے ہوئے سونے میں سے بھی جو ہے حصہ جو ہے باقاعدگی سے جو ہے وہ اپنے سرپرستوں کو پہنچاتا ہے۔ اس لیے ان کے سرپرست جو ہے وہ پاگل ہو چکے ہیں، وہ ان کے پیچھے جو ہے وہ چٹان کی طرح سے کھڑے، اور انہیں جو ہے وہ اپنا ان آفیشیل جو ہے وہ ایک طریقے سے مشیر ڈکلیئر کر دیا ہے۔ اس ٹرانسفر پوسٹنگ میں فدا شاہ کی جو ہے وہ اللہ نے سن لی ہے، بہت عرصے بعد جو ہے وہ انہیں کوئی ڈسٹرکٹ کی پوسٹنگ نصیب ہوئی ہے۔ انہیں میرپور خاص کا ایس ایس پی لگا دیا گیا، جہاں سے سمیر نور چنہ ڈاکٹر جو ہے وہ انہیں جو ہے وہ نواب شاہ کا ایس ایس پی تعینات کر دیا ہے۔ اس تمام تر ٹرانسفر پوسٹنگ میں شاہ زیب چاچڑ جو ہے وہ لکی رہے۔ شکارپور کے بعد جو ہے وہ اب حیدرآباد جیسے سونے کی کان پر جو ہے وہ انہیں بٹھا دیا گیا۔ لیکن اس تمام تر جھگڑے میں جو ہے وہ پولیس کی اپنی ریڈ جو ہے وہ غرق ہو گئی ہے۔ میں نے کہا تھا نا کہ آئی جی سندھ دور بیٹھے جو ہے وہ بانسری بجا رہے ہیں، انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے کہ ان کی ایس ایس پی کی بے عزتی ہو رہی ہے یا ڈی آئی جی کی بے توقیری ہو رہی ہے۔ وہ اپنی جو ہے وہ منجی ٹھوکے ہوئے ہیں کہ ان کی منجی کو کوئی ہاتھ نہ لگائے۔ یہ ہے اس وقت سندھ پولیس کی بدقسمتی۔ اگر ان کی جگہ یہاں اس وقت رفعت مختار راجہ ہوتے، وہ ضرور جو ہے وہ اس پر احتجاج کرتے، اس پر ضرور جو ہے وہ واویلا کرتے، وہ ضرور اس غیر قانونی کارروائی کے خلاف جو ہے وہ مزاحمت کرتے۔ لیکن یہاں پر تو کسی کی صحت پر کوئی اثر ہی نہیں پڑا۔ ایس ایس پی کا ٹرانسفر نہیں ہوا، بلکہ ایک کانسٹیبل کا ٹرانسفر ہوا۔ ایسے لگتا ہے کہ ان بڑوں کی جنگ میں جو ہے وہ ہمیشہ ایس ایس پی، ڈی آئی جی جو ہے انہیں گاجر مولی کی طرف سے ادھر ادھر کر دیا جاتا ہے۔ اور جو ایس ایس پیز جو ہیں انہیں بھی کم از کم چاہیے کہ جو بھی کچھ کام کرے وہ بجائے جو ہے وہ کسی کو ان وزراء کے کہنے پر کام کرنے کے بجائے اگر وہ آئین اور قانون کو ہی رہنمائی میں کام کرے، انہی کو مشلرہ بنائے، تو شاید انہیں اس طرح کی پریشانیوں کا، اس طرح کی تکلیفوں کا، اس طرح کی ناانصافیوں کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ لیکن یہاں ہر کوئی جو ہے وہ اپنے ہی آپ کو جو ہے وہ ڈیڑھ ہوشیار سمجھتا ہے، اور اپنی
پوزیشن کو بچانے کے لیے اپنے اپنے طریقے سے جو ہے وہ کارروائی کرتے ہیں، چاہے ان کی وہ کارروائیاں قانون کے منافی کیوں نہ ہو۔ ناظرین، یہ تھا اس وقت کا ہمارا ہنگامی ویلاگ۔ کیسا لگا اپنا جو ہے وہ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ ہوں، اللہ حافظ۔